أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا وسيدنا ونبينا بالقاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الكريم في كتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. یہ سبھی جانتے ہیں کہ نظم میں جو چاشنی ہے وہ نثر میں نہیں ہے، لیکن خدا کا فضل ہے، یہ در ایسا ہے جب اس سے نثر نشر ہوتی ہے تو ضمانت بن جاتی ہے جنت کی. لہذا میں قرآن مجید کے سورہ آراف کی 157 آیت کی آخری ٹکڑے کو آپ حضرات کی خدمت میں اس کے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. چونکہ آیت بہت لمبی تھی، اگر میں پوری آیت پڑھتا تو شاید ذہن میں یہ آتا کہ جب آیت اتنی پڑھی پڑھی ہے تو مجلس کتنی بڑی ہو. صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. لہذا میں نے آیت کا صرف آخری ٹکڑا اس کی تلاوت کیا ہے تاکہ یہ اندازہ ہو جائے کہ چہروں کو دیکھ کے مجلس پڑھوں گا. سلامات بھیجے محمد والے محمد. یہ چہرہ تو آئینہ ہوتے ہمارے سامنے، ہم اس میں تصویریں دیکھتے رہتے ہیں، جب تک چمکتی رہتی ہے ہم بھی بولتے رہتے ہیں، جام اور جا جاتی ہے ختم کر دیتے ہیں. سلامات بھیجے محمد والے محمد. یہ نتیجہ ہے، اس سے پہلے کی آیت میں جو کچھ ہے اس کا نتیجہ ہے. نتیجے کے طور پہ اللہ کیا کر رہا ہے؟ فالذین آمنوا بہ، جو لوگ نبی پر ایمان لائے، وعزروہ ہو اور ان کی توقیر و تعظیم کیا، ونصروہ ہو اور تبلیغ دین میں جنہوں نے ان کی مدد کیا، لیکن آخر میں ایک شرط ہے، واتبعوا نور الذی انزل معہ، اور اس نور کا اتباع کیا جو نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. اس کا مطلب یہ ہوا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف اللہ کو مان لینا کافی نہیں ہے، صرف نبی کو تسلیم کرنا، ان کی رسالت کا تسلیم کر لینا کافی نہیں ہے، بلکہ وہ نور جس سے دین کو ضیا ملی، وہ نور جس سے دین منور ہوا، اس نور کا اتباع ضروری ہے. ارے عزیزو، اللہ نے ماننے کے لیے نہیں کہا ہے، اتباع کرنے کے لیے کہا ہے. ماننے کے لیے نہیں کہا ہے، وہ ماننے کے محتاج نہیں ہے. اگر ہم کو اپنی زندگی سنوارنا ہے تو ان کا اتباع کرنا پڑے گا، ان کا اتباع کرتے جائیں گے بلندیاں قدم چومتی جائیں گے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ. اس سے پہلے کی آیت کریمہ 156 کی آیت، جس میں جناب موسیٰ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا، کیا ہے دعا؟ وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ إِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ. پروردگارہ، اس دنیا میں بھی نیکی ہمارے حصے لکھ دینا اور آخرت میں بھی نیکی ہمارے حصے لکھنا. دعا کی وجہ، انا ہدنا الیک،
اے پروردگار ہماری قوم کے کچھ کمزرف لوگوں نے تیری شان میں گستاخی کیا، تیری شان کے مطابق گفتگو نہیں کیا، تو ہم نے ان کی وجہ سے تیری بارگاہ میں توبہ کیا، معافی مانگی ہے، اور معافی مانگ کے پلٹ کے ہم تیری بارگاہ میں آئے ہیں، لہذا تو ہمیں اس دنیا میں بھی نیکی عطا کرنا، آخرت میں بھی نیکی عطا کرنا، توجہ فرمائے گا، اس دنیا میں بھی نیکی عطا فرمانا، آخرت میں بھی نیکی عطا فرمانا، تو اللہ نے کیا فرمایا؟ قال، دعا تو قبول کر لیا، لیکن دعا قبول کرنے کے بعد کہا صرف اتنا ہی کافی نہیں ہے، صرف اتنا ہی کافی نہیں ہے، کیا کہا اللہ نے؟ قال، اللہ نے اس کے جواب میں کیا فرمایا؟ اے موسیٰ سنو، تم جو یہ دعا کر رہے ہو کہ دنیا میں سلوات بھیجے محمد والے ہوں، مولانا ادھر تشریف، ہم سب خلیفہ بلا فضل کے ماننے والے بھی ہیں اور انہی کی مجلس بھی ہے، مگر اتنا فاصلہ یہ اچھا نہیں لگتا، تشریف لائیں ادھر، اگر آپ لوگ آگے آ جائیں تو بعد میں آنے والوں کو زحمت نہیں ہوگی، مشکل یہ ہے کہ میں شاید کئی مرتبہ اس بات کو عرض کر چکا ہوں کہ لگتا ہے ہم نے اپنی اشرفیت کو اپنے سے پستر مخلوق کے حوالے کر دیا، لگتا ہے کہ ہم نے اپنی اشرفیت کو اپنے پستر مخلوق کے حوالے کر دیا ہے، آپ نے بھی رات کے سناٹے میں دیکھا ہوگا، جب رات کے سناٹے میں شمع جلتی ہے تو پروانوں سے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، پروانوں سے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ صرف روشنی کا احساس کر کے آ جاتے ہیں، نہیں نہیں توجہ نہیں فرمایا آپ نے، صرف روشنی کا احساس کر کے آ جاتے ہیں، صرف آتے ہی نہیں، روشنی کا احساس کر کے آتے ہیں، اس شمع کا طواف کرتے ہیں، یہاں تک کہ اپنی جان بھی اس پہ فدا کر دیتے ہیں، ہمارا بھی عقیدہ ہے کہ ذکر اہل بیت سے دلوں کو جلا ملتی ہے، مگر بدقسمتی ہے اگر صبح سے شام تک کوئی اعلان کرتا رہے، گزارش کرتا رہے، کبھی کوئی نہیں آئے گا، جب ذاکر آ کے ممبر پہ آدھی مجلس تمام کر لے گا، صلوات بھیج دے محمد والا، اے کاش نماز جماعت کی پہلی صف میں شرکت کرنے والے اس فرش عزا کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے سب سے پہلے آ جاتے تو حر کی طریقے سے حریت کی یہ عظیم فرش ہے، بہت عظیم فرش ہے، مگر شاید ہم کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، تو اعلان قدرت کیا ہو رہا ہے؟ جو لوگ نبی پر ایمان لے آئے اور ان کی توقیر و تعظیم کیا اور ان کی مدد بھی کی، لیکن آخری جو شرط ہے کامیابی کی سند وہیں سے ملے گی، آخری جو شرط ہے کامیابی وہیں سے ملے گی، کیا ہے وہ سند؟ وتبع النور الذی انزل معه، اس نور کا اتباع ضروری ہے جو نبی کے ساتھ نازل ہوا، اب اللہ اعلان کر رہا اولئک هم المفلحون، جو لوگ اتباع کریں گے، صرف زبان سے کہنے کی بات نہیں ہے، دعویٰ کرنے کی بات نہیں ہے، اتباع کس کو کہتے ہیں؟ اتباع کہتے ہیں کوئی آگے آگے چلے، ہم اس کے نقش قدم پہ قدم رکھتے ہوئے آگے بڑھے، اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ اس نور کا اتباع کرو جو نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے، تب ہم تمہیں کامیابی عطا کریں گے، اب ہمیں دیکھنا ہے کہ پروردگار نے اپنے حبیب کے ساتھ کون سے نور کو نازل فرمایا ہے جس سے دنیا اتنی منور ہے، صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ، ادھر آ جائیے، کہو صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ، کیا اعلان کیا جناب موسیٰ نے؟ دعا کیا اللہ کی بارگاہ میں، پروردگار دنیا میں بھی ہسنا اور نیکی عطا فرمانا، آخرت میں بھی ہسنا اور نیکی عطا فرمانا، اس لیے کہ ہماری قوم میں جو سفیہ لوگ تھے، کم عقل لوگ تھے، انہوں نے کم عقلی کی بنا پر تیری شان میں گستاخی کیا اور ایسی گفتگو تیرے متعلق کیا جو مناسب نہیں تھی، ہم معافی مانگتے ہیں، انہا ہدنا الیک، ہم پلٹ کے تیری بارگاہ میں آئے، تو اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ قال عذابی اصیب
بے ہی من اشا، توجہ فرمائے گا، میں اپنا عذاب وہاں تک پہنچاتا ہوں جو اس کا مستحق ہے، عذابی اصیبو بے ہی من اشا، میں اپنا عذاب وہاں تک پہنچاتا ہوں جو اس کا مستحق ہے، ورحمتی وسعت کل شے، لیکن میری رحمت ہر چیز پہ بھاری ہے، میں جس کو عذاب کا مستحق سمجھتا ہوں اسے عذاب دیتا ہوں لیکن میری رحمت بہت وسیع ہے، مگر کیا سب کو ملے گی؟ کیا تیری رحمت کے چادر میں سب آ جائیں گے؟ کہا نہیں، جب نبی رحمت للعالمین کی بزم میں سب آ کے نہ ٹک سکے تو میری رحمت کی چادر میں سب کے لیے گنجائش نہیں ہے۔ صلوات بھیجے محمد آل محمد۔ پھر کون آئے گا اس رحمت کی چادر میں؟ ابر رحمت کس پہ جھوم کے برسے گا، کس کو سیراب کرے گا، کس کو اپنی ساری نعمتیں عطا کرے گا؟ کہا دیکھو، ہم سأكتبها للذین یتقون، ان قریب ہم رحمت اس کے حصے لکھ دیں گے جو متقی ہوں گے، ان قریب ہم اپنی رحمت اس کے حصے تحریر کر دیں گے جو الذین یتقون، جو متقی ہوں گے، ویوتون الزکاۃ، اور زکات دینے والے ہوں گے، والذین ہم بآیاتنا یومنون، اور وہ لوگ جو ہماری نشانیوں پر ایمان لانے والے، ارے توجہ نہیں کر رہا، وہ لوگ جو ہماری نشانیوں پر ایمان لانے والے ہوں گے ہماری رحمت ان کو ملے گی۔ کیا کہا اللہ نے؟ ہر ایک کو نہیں ملے گی، تین شرطیں رکھی، متقی کو ہماری رحمتیں ملیں گی، زکات ادا کرنے والے کو ہماری رحمتیں ملیں گی، ان کو ہماری رحمتیں ملیں گی جو ہماری آیتوں پر ایمان لے آتے ہیں۔ اب ہمیں دیکھنا ہے متقی کون ہے۔ ارے معمول متقین کی مجلس ہے نا، تو جب تک ہم متقین کو نہیں پہچانیں گے معمول متقین تک پہنچ کیسے سکتے ہیں؟ صلوات بھیجے محمد آل محمد پہ۔ رحمت خداوندی ہر ایک کو میسر نہیں ہوگی، اسی کو رحمت خداوندی میسر ہوگی جو متقی ہوگا۔ ہے متقی کون؟ کسے متقی کہتے ہیں؟ ہم نے علماء سے پوچھا، محققین سے پوچھا، دانشمندوں سے دریافت کیا، تو سب نے اپنے اپنے حساب سے متقی کی داستان سنا ڈالی۔ فلاں کو متقی کہتے ہیں، فلاں کو متقی کہتے ہیں، فلاں کو متقی کہتے ہیں، ہمیں کہیں پر اطمینان حاصل نہیں ہوا، تو ہم نے قرآن سے پوچھا، تو اہل بیت کا ساتھی ہے، ان کے مزاج سے واقف ہے، تو اہل بیت کا ساتھی ہے، ان کے مزاج سے واقف ہے، بتا دے متقی کس کو کہتے ہیں؟ صلوات بھیجے محمد آل محمد۔ بتا دے متقی کسے کہتے ہیں؟ اللہ، قرآن کا بھی عجیب دستور ہے، اللہ کا بھی عجیب دستور ہے، وہ کبھی کسی کا نام لیتا نہیں، بہت کم جگہیں ہیں جہاں نام لیتا ہے۔ اللہ نے کہا دیکھو، اگر میں نام لے لوں تو اسی طریقے سے کہیں گے کہ ہم کیا کریں، نبی کہتے رہے، علی اٹھتے رہے، ہم کیا کریں، اگر نبی علی نہ اٹھتے تو ہم نہیں اٹھ کے اسلام کی نصرت کرتے۔ اللہ نے کہا تو صحیح، میں کسی کا نام نہیں لوں گا، صرف صفات بیان کروں گا۔ اگر دل میں متقی بننے کی تمنا ہے، صفات اپنے اندر پیدا کرو۔ صلوات بھیجے محمد آل محمد۔ پڑھیے، قرآن شروع کیجیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ مجھے اس سے پہلے وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اصل مقصد ہمارا یہاں سے، یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ لوگ سمجھ رہے ہیں سب کے لیے ہے، اللہ کہہ رہا نہیں سب کے لیے نہیں ہے، ہدن للمتقین، یہ متقیوں کے لیے ہدایت۔ پروردگار، جب یہ متقیوں کے لیے مرکز ہدایت اور سرچشمہ ہدایت ہے، تو بتا دے متقی کس کو کہتے ہیں؟ متقی کون ہے؟
جب ہمیں پتا چل جائے گا کہ متقی کسے کہتے ہیں تو ہم بھی کوشش کریں گے, ہم بھی کوشش کریں گے متقی بننے کی, تاکہ قرآن سے فائدہ حاصل کر سکے. اللہ اللہ, نور سے دشمنی اور قرآن کو گلے لگا کے اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ. میں نے شاید کبھی کسی مجلس میں عرض کیا تھا, یہ آنکھ کاہے کے لیے اللہ نے دی ہمیں؟ دیکھنے کے لیے. مگر یہاں اگر اندھیرا ہو جائے, یہ ساری روشنیاں ختم ہو جائیں, لائٹ گلد کر دی جائے, آنکھ دیکھے گی؟ کچھ دکھائی دے گا؟ اس کا کیا مطلب ہوا؟ یہ دیکھنے کے لیے ہے مگر اس کو روشنی چاہیے. جب تک اس کا استحصال نور سے نہیں ہوگا اس وقت تک یہ آنکھ کام نہیں کرے گی. قرآن بھی بالکل آنکھ کی طرح سے ہے, قرآن بھی بالکل آنکھ کی طرح سے ہے. اگر قرآن سے فائدہ اٹھانا ہے تو جو نور نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ. پروردگار بتا دے متقی کس کو کہتے ہیں. اللہ نے صفات بتانا شروع کیا, اور یہ بھی عجیب, یا اتفاق کہیے یا حقیقت کہیے, اللہ نے متقیوں کے جو صفات بتائے تو صفتیں بھی صرف پانچ ہیں. متقی کے جو صفات گنا ہیں قرآن مجید میں صرف پانچ عدد ہیں. پہلی صفت کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب. متقی کی سب سے پہلی صفت یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتا ہوگا. توجہ فرمائیے گا, متقی کی سب سے پہلی صفت یہ ہے, باری صفت یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتا ہے. ظاہر سی بات ہے, عام کلام تو ہے نہیں, ہم جیسے لوگوں کا کلام تو ہے نہیں کہ ہر ایک کو سمجھ میں آ جائے. اللہ کا کلام ہے, جب اللہ کا کلام ہے تو ہر ایک اس کو سمجھ نہیں سکتا ہے, لہذا علماء سے دریافت کرنا پڑے گا, محققین و مفسرین سے دریافت کرنا پڑے گا یہ غیب ہے کیا چیز. اب جب ہم نے علماء سے دریافت کیا, محققین سے پوچھا, مفسرین کی خدمت میں پہنچے, غیب کس کو کہتے ہیں؟ کوئی کہہ رہا اللہ میاں, کوئی کہہ رہا جنت, کوئی کہہ رہا جہنم, کوئی کہہ رہا میدان محشر. میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, سب تفسیروں میں ہے, آپ حضرت ملاحظہ فرمائے جا کے تفسیر کتابوں کو, سب میں تفسیروں میں بتایا گیا ہے. کوئی کہہ رہا ہے غیب سے مراد جنت ہے, کوئی کہہ رہا ہے غیب سے مراد جہنم ہے, کوئی کہہ رہا ہے غیب سے مراد میدان محشر ہے, کوئی کہہ رہا ہے غیب سے مراد اللہ کی ذات ہے. جب میں نے ان تمام تفسیروں کو دیکھا تو میں نے کہا کہ میں اللہ کے حبیب کی بات مانوں یا ان علماء کی بات مانوں, ان مفسرین کی بات مانوں, کس کی بات مانوں؟ کیا بات ہے, نبی نے کب کیا فرمایا؟ کب میری امت کے 73 فرقے ہوں گے, ایک فرقہ جنت میں جائے گا, بقیہ سب جہنم میں جائیں گے. اب اگر ہم اللہ میاں مان لے غیب سے, کون مسلمان ہو سکتا ہے جب تک اللہ کو نہ مانے؟ مسلمان کب ہوگا؟ جب تک اللہ کو مانے گا نہیں مسلمان کہلائے گا, جب تک جنت کو تسلیم نہیں کرے گا مسلمان کہلائے گا, جب تک جہنم کو تسلیم نہیں کرے گا مسلمان کہا جائے گا, میدان محشر کی حقیقت کو نہیں مانے گا مسلمان نہیں. اس کا مطلب یہ کہ سب کے سب جنت جائیں گے. کتنی بڑی جنت ہو گئی, سب کے سب جنت جائیں گے. کہا نہیں نہیں, اللہ کے حبیب نے کہا کہ میری امت کے 73 فرقے ہوں گے, ایک فرقہ جنت میں جائے گا, بقیہ سب جہنم میں جائیں گے. متقی کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتا ہو. اب ہمیں تلاش کرنا پڑے گا امت محمدی میں کوئی ایسا مسلک ہے, کوئی ایسا مسلک ہے جس مسلک میں کوئی ایسی غیبت ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ. کوئی ایسی غیبت ہے جس میں کوئی شریک نہ ہو. میں ظاہر سی بات ہے جب 73 فرقے ہوں گے ایک ہی جنت میں جائے گا, تو یہ صفت ایک ہی میں ہوگی, ایک گروہ میں ہوگی, ایک مسلک میں, ایک مسلک کے ماننے والوں, ایک مذہب کے ماننے والوں میں ہوگی, سارے مذاہب کے ماننے والوں میں یہ صفات نہیں ہوں گے. اب ہمیں دیکھنا پڑے گا کوئی ہے ایسا مسلک. کہاں, ہمارا ہی ایک مسلک ہے جس میں ایک ایسی غیبت ہے کہ جس غیبت پر ایمان لائے بغیر انسان متقی بن نہیں سکتا.
انسان کبھی متقی بن نہیں سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ غیبت غیبت کرتے ہیں, ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ آئیں گے, مگر وہ پیدا ہوں گے. تو شاعر کہتا نہیں تم غلط کہہ رہے ہو, پیدا نہیں ہوں گے, وہ پیدا ہو چکے ہیں, پیدا ہو چکے ہیں, غیبت ہے, رجعت ہونے والی ہے. تو پہلی صفت یومنون بالغیب, غیب پر ایمان رکھتا ہو وہ ہے متقی. ہر غیب مراد نہیں ہے, وہ غیبت جو ایک مسلک سے ایک مسلک میں پائی جائے جس میں کوئی دوسرا شریک نہ ہو, یہ غیبت امام ہے. یہ پہلی صفت ہے متقی کی. دوسری صفت وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, نمازوں کو قائم کرتے ہوں, پڑھتے ہوں. ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو اپنی نماز میں سورج کے محتاج ہیں, سورج طلوع نہ ہونے پائے کہ نماز فجر پڑھ لیں, سورج جب زوال کر جائے تب ہم نماز ظہرین پڑھیں, سورج جب غروب کر جائے تب ہم مغربین پڑھیں. ہم اپنی نمازوں میں, یعنی متقی اپنی نمازوں میں سورج کا محتاج ہے, لیکن امام المتقین اپنی نماز میں سورج کا محتاج نہیں ہے, سورج امام کا محتاج ہے. وہ اشارہ کرے تو نکل جائے, اشارہ کرے تو غروب ہو جائے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. یہ دوسری صفت. تیسری صفت وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اللہ نے جو کچھ دیا ہے رزق و روزی کے عنوان سے اس میں سے کچھ راہ خدا میں خرچ کرنے والا ہو تو متقی کہلائے گا. یہ متقی کی صفت ہے کہ اللہ کی جانب سے جو اسے رزق کے عنوان سے ملا ہے اس میں سے کچھ راہ خدا میں خرچ کرے. مگر امام المتقین کو یہ اور ہے, کمبر دے دو, کمبر دے دو مولا, فلا جگہ ہے وہ بھی دے دو, فلا جگہ ہے وہ بھی دے دو, نہار چھوڑ کے پیچھے ہٹ گئے. سلوات بھیجے محمد. ماشاء اللہ سمجھدار مجمع ہے, تاریخ پہ نگاہ ہے. تو یہ تیسری صفت ہے. چوتھی صفت توجہ فرمائے گا, چوتھی صفت کیا ہے؟ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ, توجہ فرمائے گا, وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ. متقی کی چوتھی صفت یہ ہے کہ وہ اس پر ایمان رکھتا, توجہ فرمائے گا لفظوں پہ, خاص طور سے غور فرمائے گا. مومن کی چوتھی صفت یہ ہے کہ وہ اس چیز پر ایمان لے آ رہا رکھتا ہو جو نبی پر نازل کی جا چکی ہے. بہت دور تک لے گیا خدا, بہت دور تک لے گیا ہے خدا. متقی وہ ہے وہ اس چیز پر ایمان رکھتا ہو جو نبی پہ نازل کی جا چکی ہے. پروردگار نبی پہ کیا نازل کی جا چکی؟ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ارے جب نبی کی رسالت بغیر اس پیغام کے پہنچائے نہ بچ سکی تو مسلمانوں کی جماعت کہاں سے بغیر اس پیغام کو سمجھے اور سمجھائے بچ سکتی ہے؟ ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. ادھر آگے تشریف لائے, ادھر جگہ ہے. ایک اور صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. والذین یؤمنون بما انزل الیک, چوتھی صفت اس کی یہ ہے کہ وہ اس چیز پر ایمان رکھتا ہو جو نبی پر نازل کیا جا چکا ہے. کیا نازل کیا گیا؟ کیا اللہ نے, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. کوئی یہ نہ کہے کہ غدیر اتفاق سے واقع ہو چکی. اے میرے حبیب وہ پہنچائیے جسے پہلے بتا چکا ہوں, وہ پیغام پہنچائیے جس کے پہلے تمہیں بتایا جا چکا ہے.
اگر یہ نہیں پہنچایا, یہ نہیں کیا تو کچھ بھی نہیں. ارے نبی صرف پیغام نہ پہنچائے, ارے توجہ فرمائے گا, نبی صرف پیغام میں ولایت نہ پہنچائے تو نبی کی نبوت چلی جائے. مسلمان اگر اس کا اعتراف نہ کرے, صلوات بھیجے محمد علی محمد پہ. یہ صفات تھے جو اللہ نے بیان کیے ہیں. وبالآخرت ہم یوقنون, پانچویں صفت یہ ہے کہ وہ قیامت پہ مکمل یقین رکھتے ہوں, یعنی ویدانیت بھی ہو, رسالت بھی ہو, امامت بھی ہو, قیامت بھی ہو, بیچ میں کہیں رابطہ منقطع نہ ہو, یہ سلسلہ ایسا ہو جو کڑی سے کڑی ملی ہو. اس کا نور میرا نور, میرا نور اس کا نور, اس کا نور خدا کا نور, اس کی اطاعت میری اطاعت, میری اطاعت خدا کی اطاعت, اس کا ماننا میرا ماننا, اس کا ماننا اللہ کا ماننا, اس کا قول میرا قول, میرا قول اس کا قول, ہو کوئی اتنا معتبر کہ ہو بندہ مگر خدا کا ہے, یہ جو کچھ کر رہا ہے وہ سب میرا. صلوات بھیجے محمد علی محمد پہ. یہاں تک تو جو پہلی صفت تھی کہ اللہ کی رحمت کس کے شامل حال ہوگی, کہ جس میں یہ تین صفات پائے جائیں. پہلی صفت الذین یتقون, متقی ہوں, ویوتون الزکات, زکات ادا کرنے والے ہوں. تیسری صفت جو ہے وہ کیا ہے, والذین ہم بآیاتنا یؤمنون, جو لوگ ہماری آیتوں کی پر ایمان لاتے ہیں, لائیں گے یا لاتے ہیں, ان پر ہماری رحمت کا نزول ہوگا, ہماری رحمت ان کے شامل حال ہوگی. ہم نے جب قرآن مجید پڑھنا شروع کیا, آپ بہتر جانتے ہیں کہ قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کرتی ہے. جب قرآن مجید پڑھنا شروع کیا تو قرآن مجید میں اللہ نے اس کی وضاحت کیا سورۃ طٰہٰ میں 124 سے 126 تک, کہ اللہ کی آیات کتنی عظیم ہیں, اس کے ماننے کا فائدہ کیا ہے, انکار کرنے کا نتیجہ کیا ہے. توجہ فرمائیے گا, صلوات بھیجے محمد و آل محمد پہ. شروع کیا اللہ نے, من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا, جو لوگ میرے ذکر سے اعراض کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں, ان کی زندگی تنگی میں بسر ہوگی. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, ایسے لوگوں کو قیامت کے روز میں اندھا محشور کروں گا. توجہ فرمائے گا, ایسے لوگوں کو قیامت کے روز میں اندھا محشور کروں گا. جب قیامت کے لوگ روز ایسے لوگوں کو کہ جو میرے ذکر سے اعراض کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں, اندھا محشور کروں گا, تو وہ میری بارگاہ میں سوال کریں گے, لما حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا, پروردگارا ہم کو اندھا کیوں محشور کیا, ہم تو بینا تھے. ارے توجہ فرمائیے گا, پروردگار ہم کو اندھا کیوں محشور کیا, ہم تو بینا تھے دنیا میں. جواب کیا ملے گا اللہ کی طرف سے, قال کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا, ہماری آیتیں تمہارے پاس آئی تھیں, سمجھ رہے گا, ہماری آیتیں تمہارے پاس آئی تھیں, ہماری نشانیاں تمہارے پاس آئی تھیں, تم نے ہماری نشانیوں کو بھلا دیا. کیا کہنا, تم نے ہماری نشانیوں کو بھلا دیا. فالیوم کذالک الیوم تنسا, تو آج ہم نے تم کو بھلا دیا, بینا تھے کہ نابینا تھے. صلوات بھیجے محمد آل محمد پہ. اب سمجھ میں آیا, اب لوگ کہتے ہیں کہ یہاں نہ صحیح, وہاں دیکھیں گے اللہ میاں کو. ارے جو لوگ یہاں دیکھنے کی ضد کر رہے تھے ان کا حشر کیا ہوا, تاریخ پہ تو نگاہ ہے نا آپ کی, جو لوگ یہاں دیکھنے کی ضد کر رہے تھے ان کا کیا حشر کیا ہوا. ارے موسیٰ جیسا صاحب شریعت نبی, وہ جب اس نور کو برداشت نہ کر سکا, تو ہماری اس بار یہ گناہگار نگاہیں اس نور کو کیسے برداشت کر سکتی ہیں. یہ تو خدا کا کرم ہے کہ اس نے انوار اہل بیت کو قالب بشریت میں رکھ کے بھیجا. صلوات بھیجے محمد علی محمد پہ.
اب ہمیں دیکھنا ہے کہ اللہ نے جو یہ اعلان کیا ہے کامیابی کا، کامیابی کس کے لیے ہے؟ فالذین آمنوا بہ. اب کوئی ایمان لانے کے بعد مغرور نہ ہو جائے، تکبر نہ کرنے لگے کہ ہم تو اللہ کے نبی پر ایمان لے آئے ہیں، اب ہم اللہ کے نبی پر ایمان لے آئے ہیں تو سب کچھ ہمارا ہے. اللہ نے کہا نہیں، صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، ایمان لانا صرف کامیابی کی ضمانت نہیں ہے، ایمان لانے میں نہ جانے کیسی کیسی نیتیں شامل تھیں، کون کون کس کس غرض سے ایمان لے آیا تھا، کہاں کہاں کس صورت میں ایمان لائے تھے لوگ. ارے توجہ بنائے گا، ایمان لانے والے بہت سے تھے، ایمان کی کیٹیگری بہت ہے، اس کے درجات بہت ہے، اس کے مراتب بہت ہے، اسی مراتب کے اعتبار سے ملتا ہے. ارے صلوات دے محمد علی. صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، پھر فالذین آمنوا بہ وعزروہ، ایمان لانے کے بعد ایمان کے تقاضے کے مطابق، شان رسالت کے موافق، نہیں توجہ میں اپنے شان رسالت کے موافق ان کی توقیر و تعظیم، اپنی اکڑ کے اعتبار سے نہیں، اپنی بھٹ دھرمی کے اعتبار سے نہیں، ہمیں یہ سمجھ میں آ رہا ہے تو یہاں احترام کریں گے. ارے تمہاری عقل ہی کیا، تمہاری عقل ہی کیا ہے کہ تمہیں یہ سمجھ میں آ رہا ہے اور وہ سمجھ میں نہیں آ رہا؟ ارے جو عقل کل ہے اس سے پوچھو رسول کا اتباع کیسے کیا جاتا ہے. کہا رسول کا اتباع ایسے کیا جاتا ہے، کہتا ہے کہ سو جاؤ تو سو جا کے سو جاتے ہیں، اور سوتے ہیں تو سو کے اللہ کی مرضی خرید لیتے ہیں. صلوات بھی دے محمد علی محمد. ایمان لائے، توقیر و تعظیم کیا ایمان کے مطابق، ونصرو ہو اور نبی کریم کی دین تبلیغ کی نشر و اشاعت میں نصرت و مدد کی، بس کافی ہے کرنا. وتبع النور الذی انزل معه، آخری شرط سب سے اہم ہے، وہ نور جو نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے جب تک اس کا اتباع نہیں کریں گے اس وقت تک کامیابی نہیں ملے گی. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ نبی کا نور کب نازل ہوا، کہاں تھا، کیسے نازل ہوا، کس شان سے اللہ نے اسے خلق فرمایا. کہ اللہ نے اپنی عظمت کے نور سے نور نبی کو خلق کیا، جس کے لیے نبی کریم کا ارشاد ہوا اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور، توجہ فرمائے گا، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق فرمایا، اس کے بعد فرمایا وانا وعلیم من نور واحد، ہم اور علی اسی نور کے دو حصے ہیں، ایک ہی نور کے دو حصے ہیں. اس کے بعد حدیث نے آگے بڑھ کے ہمیں اور سہارا دیا، ثم فتق من نور علی الملائکہ، پھر اللہ نے علی کے نور سے ملائکہ کو پیدا کیا، توجہ نہ کہا، علی کے نور سے ملائکہ کو پیدا کیا، ثم فتق من نور فاطمہ السماوات والارضین، اللہ نے بی بی فاطمہ کے نور سے آسمانوں کی خلقت کیا، زمینوں کی خلقت کیا. ارے توجہ، ثم فتق من نور الحسن الشمس والقمر، اللہ نے حسن کے نور سے چاند کو پیدا کیا، سورج کو پیدا کیا. ثم فتق من نور الحسین الجنہ، اللہ نے حسین کے نور سے جنت کو پیدا کیا. ارے مالک جنت سے دشمنی کر کے جنت میں جانے کی تمنا رکھنے والوں، سلوات بھی دے محمد والے. اس نور کو اللہ نے پیدا کیا، یہ نور عرش الہی کو مزین کیے ہوئے تھا. اللہ نے اپنی پہلی مخلوق جس کو ظاہراً خلق فرمایا، جب ظاہراً خلق فرمایا تو ملائکہ کو حکم دیا کہ سب کے سب سجدے میں گر جاؤ، سب نے سجدہ کر لیا. جیسے ہی ملائکہ سجدے میں گئے، آدم کے ذہن میں یہ بات آئی، یہ تصور آئے ہوا کہ میں مسجد ملائکہ بن گیا. جیسے ہی دل میں خیال آیا، اللہ نے آدم کو متنبہ کیا، آدم یہ ملائکہ تمہاری وجہ سے سجدے میں نہیں گئے، یہ ملائکہ تمہاری وجہ سے سجدے میں نہیں گئے، پروردگار پھر یہ سجدے میں کیوں گئے؟ کہا تمہاری پشت میں جو نور ہے،
سلوات بھیجتے محمد و آل محمد پہ. تمہاری پشت میں جو نور ہے اس نور کی وجہ سے ملائکہ نے سجدہ کیا. پروردگارہ مجھے بھی دکھا دے, مجھے بھی زیارت کرا دے. اس کا کیا مطلب؟ اولیاء خدا معصومین کی زیارت کی تمنا رکھتے ہیں. زیارت کی تمنا کرنا سیرت انبیاء ہے. صلوات دے محمد آل محمد پہ. ایک اور صلوات دے محمد آل محمد پہ. اللہ نے اس نور کو خلق فرمایا, پہلے نور محمد کو خلق کیا, نور محمد سے کو دو حصوں میں تقسیم کیا, ایک نور علی اور ایک نور محمد. پھر ان انوار سے دنیا کی ساری نعمتوں کو خلق کر کے ہمارے سامنے اتنی وسیع و عریض زمین جیسے دسترخوان بچھا کے, آسمان کا شامیانہ لگا کے, آفتاب و مہتاب کی قندیلیں لٹکا کے, تاروں سے دنیا کو سجا کے ہمارے سامنے رکھا. دیکھو اس نور کے طفیل میں میں نے سب خلق کر کے تمہیں دے دیا, اب تم ہمارے ہو جاؤ. ارے سلوات بھیجے محمد آل محمد. ہے کائنات میں کوئی ایسا کہ جس نے اللہ کی ساری نعمتوں کو پانے کے بعد اپنے کو اللہ کے حوالے کر دیا ہو؟ ہم نے جب کائنات میں تلاش کیا تو ہمیں کہیں نہیں ملا, صرف ایک ذات ملی جس نے اعلان کیا الہی انی اجد ربن کما اورید. پروردگار مجھ کو جیسا خدا چاہیے تھا مل گیا. الہی انی اجد ربن کما اورید. پروردگار مجھ کو جیسا رب چاہیے تھا ویسا رب مل گیا. فجالنی عبدن کما تورید. اب تو جیسا بندہ بنانا چاہتا ہے بنا دے. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ایک اور صلوات بھیجے محمد و آل محمد. پروردگار الہی انی اجد ربن کما اورید. پروردگارہ مجھ کو جیسا خدا چاہیے تھا مل گیا. فجعلنی عبدن کما تورید. اب تو جیسا بندہ بنانا چاہتا ہے مجھے بنا لے. اللہ کس شان کا یہ بندہ ہے, کس شان کا یہ بندہ ہے. دنیا اسے خدا کہتی ہے, یا لفظ بدل دوں, دنیا خدا کہلواتی ہے. دنیا میں کچھ لوگ اپنے کو خدا کہلواتے ہیں مگر لوگ خدا نہیں کہتے, زبردستی کر کے خدا کہلواتے ہیں. مگر علی ایسا خوددار بندہ خدا ہے جسے دنیا خدا کہنا چاہتی ہے مگر علی کہہ رہے ہیں میں خدا نہیں ہوں. صلوات بھیجے محمد والے محمد پہ. تو کیا نصیریوں نے جو کہا صحیح کہا ہے؟ نصیریوں نے جو علی کو خدا کہا صحیح کہا ہے؟ کہا نہیں, صحیح نہیں کہا. کیوں کیوں صحیح نہیں کہا؟ کہ اس لیے کہ خود مولا نے جو اپنا عمل کیا اس عمل سے ظاہر کر دیا کہ تم صحیح نہیں ہو, تمہارا عقیدہ صحیح نہیں ہے. کیا کیا تھا مجھے تفصیل نہیں عرض کرنا, میں کبھی عرض کر چکا ہوں کہ نصیریوں نے کیوں خدا کہا علی کو. اس کی وجہ شاید استدلال جناب ابراہیم ہو, جو جناب جو نمرود کے دربار میں جناب ابراہیم نے کیا تھا, مجھے تفصیل نہیں عرض کرنا ہے. لیکن نصیریوں نے علی کو خدا کہا, علی نے کہا نہیں میں خدا نہیں ہوں. کیسے اس کو ثابت کیا؟ جو صفات خدا کے تھے پہلے اس صفات کا اظہار کیا. توجہ فرمائے گا, اس صفات کا اظہار کیا. اظہار کرنے کے بعد جب دیکھا کہ لوگ خدا کہہ رہے ہیں تو فوراً سر کو سجدے میں رکھا, سر کو سجدے میں رکھا, سر کو سجدے میں رکھ کے کہا علی بندہ ہے خدا نہیں ہے. ہو اتنا خوددار بندہ جس کے قدموں پہ سارے کمالات آ کے سجدہ کر رہے ہوں, جسے دنیا خدا کہہ رہی ہو, کمال جس کے پیچھے پیچھے بھیک مارتا دوڑ رہا ہو, وہ اس سے روگردانی کر رہا ہو, ہے کوئی ایسا بندہ؟ تو اللہ نے اس نور کو خلق فرمایا, نور محمدی کو خلق فرمایا, پھر انوان کو تقسیم کیا, پھر اس کو اکٹھا کیا, اکٹھا کرنے کے بعد صلب آدم میں رکھا, پاک صلبوں پاک رحموں سے منتقل ہوتا ہوا یہ نور پھر آ کے دو حصوں میں تقسیم ہوا. ایک نور صلب ابو طالب میں آیا, توجہ بس, ایک
ایک نور صلب ابو طالب میں آیا، ایک نور صلب عبداللہ میں آیا. اللہ نے دور نور کو پھر دو حصوں میں تقسیم کر دیا، ایک نور صلب ابو طالب میں، ایک نور صلب عبداللہ میں. جب نور کا ایک حصہ صلب عبداللہ میں آیا تو ان کے چہرے سے نور عظمت نمایاں ہونے لگا، وہ مصباح حرم بن گئے. وہ مصباح حرم بن گئے، جہاں جاتے ہیں کائنات کا ذرہ ذرہ انہیں سلام کر رہا ہے. کیوں؟ یہ نور الہی کے حفاظت کرنے کا ذریعہ ہے، لہذا کائنات کا ذرہ ذرہ انہیں سلام کر رہا ہے. ارے جو نور خدا کو اپنے پاس محفوظ رکھے امین کے عنوان سے، اس کو تو دنیا سلام کرے. جو نور مجسم ہو، جو سر چشمے نور ہو، جو منبع نور ہو، جو مرکز نور ہو، اس کی کیا عظمت ہوگی، اس کی کیا عظمت ہوگی. ایک حصہ صلب عبداللہ میں، ایک حصہ صلب ابو طالب میں. ہم زبان پہ دو فقرہ جاری کرتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، دو فقرے جاری کر کے مسلمان کہلاتے ہیں. مگر ہائے، جس کے ایک زانو سے رسالت، دوسرے زانو سے امامت ملی. جتنے اپنی آغوش میں امامت اور رسالت دونوں کو پالا ہو، جس نے امامت اور رسالت کی پرورش کر کے نظام ہدایت کو مکمل کیا ہو، وہ ایمان سے آری رہے گا. ارے نہیں، تم چاہے اسے جو کچھ کہو، ہم تو اسے ولی خدا کہتے. نہیں نہیں، عقیدت کی بنا پہ نہیں کہتے، حقیقت کی بنا پہ کہتے ہیں. کوئی یہ نہ کہے کہ عقیدت میں اندھے ہو کے ان کو تم ولی خدا کہتے ہو. نہیں، حقیقت کی کتابوں میں، تاریخ کی کتابوں میں بھرا پڑا ہے کہ جب نبی کریم کی ولادت باسعادت ہوئی اور جناب فاطمہ بنت اسد جناب آمنہ کے پاس آئی تھی، مبارکباد پیش کیا تھا، تو جناب ابو طالب نے فاطمہ بنت اسد کو مخاطب کر کے کہا تھا، اے بی بی، توجہ، اے بی بی، کیا میں آپ کو بشارت نہ دوں؟ کہاں میرے ولی و وارث، دیجئے بشارت. کہا 30 سال کے بعد، دیکھیے نگاہ کہاں تک ہے، 30 سال کے بعد تمہاری آغوش میں بھی ایسا ہی بچہ آئے گا. ابھی بچپنا ہے نبی کا، نبی نے کچھ ظاہر نہیں کیا ہے، نبی نے کچھ بتایا نہیں ہے، مگر ابو طالب کیا فرما رہے ہیں، اے میری زوجہ، 30 سال کے بعد تیری آغوش میں بھی ایسے ہی ایک بچہ ہوگا جو اس کا جانشین ہوگا. ارے جو حقیقت سے واقف ہو وہ تو کافر رہ جائے، جو اسلام کی لفظوں سے بھی واقف نہ ہو. رب نے کہا مسلمان کا صلوات بھیجے محمد و آل محمد پہ. یہ نور علی ہے. کیسا علی ہے؟ اسے آلہ نے خلق کیا ہے، آلہ نے اپنے نور سے اسے خلق کر کے علی رکھا نام. ایسا علی کہ پیدا ہوا، جہاں پیدا ہوا وہ جگہ اتنی باعظمت کہ اللہ کی عبادتوں میں سب سے اہم ترین عبادت، جس کے قبولیت پہ ہی ساری عبادتوں کا دار و مدار ہے، اس عبادت میں اگر مسلمان اپنا رخ اس کے گھر کی طرف نہ کرے جس میں علی پیدا ہوئے. مولد اتنا عظیم کہ اگر عبادت کرتے وقت، نماز پڑھتے وقت ادھر سے چہرہ ہٹ جائے تو نماز باطل ہو جائے، نماز باطل ہو جائے تو سارے اعمال غارت ہو جائے. ارے جب مولد کی طرف سے چہرہ ہٹ جائے تو عبادتیں باطل ہو جائیں گی، تو مولود کعبہ کی طرف سے اگر چہرہ ہٹ جائے، صلوات بھیجے محمد و آل محمد. بس ختم کیا من میں بات کو، آخری منزل تک میں آ گیا. مولد جائے ولادت اتنی عظیم، اللہ کی ہم ترین عبادت کرتے وقت اگر مسلمان اپنا چہرہ ادھر نہ کرے تو اس کی عبادت قابل قبول نہیں. جہاں ضربت لگی وہ جگہ اتنی عظیم کہ وہاں سارے انبیاء نے آ کے نمازیں پڑھی. جو اعمال اس جگہ انجام دیے جاتے ہیں اس کا ثواب یہاں انجام دیے جانے والے اعمال کئی گنا زیادہ ہے.
مدفن اتنا عظیم جہاں دفن ہو گئے وہ جگہ اتنی عظیم ہے کہ فقہائے وقت مجتہدین وقت علم کی بھیک آ کے مانگتے ہوں. ایسے عظیم ذات, ایسی عظیم ذات جس نے اپنی پوری زندگی اسلام کی نصرت میں صرف کر دی. کبھی کسی کو نقصان پہنچایا؟ ارے جس کا نظریہ یہ ہو, جو علل اعلان یہ کہہ رہا ہو کہ علی سے یہ ممکن نہیں ہے کہ ظلم کر کے چیٹی کے منہ سے ایک تانا چھین لے, بلا وہ کسی پہ ظلم کرے گا؟ عزیزو, ہمارے پاس اگر اختیار ہوتا ہے تو ہم اپنے پورے اختیار کا استعمال کرتے ہیں, مگر اللہ نے میرے مولا کو اتنے اختیار دیے تھے کہ اگر وہ اشارہ کرتے تو زمین پورے طبقے سمیت الٹ جاتی, مگر نہیں, امتحان کی منزل تھی لہذا سب کچھ برداشت کر لیا, صبر کر لیا. آج شب ضربت مولائے کائنات, ہمارے درمیان اگر کوئی عالم دین ہوتا ہے, علم دین کی بنا پر ہم اس کا احترام کرتے ہیں, اور اس کی طبعی موت بھی ہوتی ہے تو ہمارے ذہنوں میں خلفشار پیدا ہوتا ہے, ہمیں قلق ہوتا ہے, ہمیں درد ہوتا ہے, ہمیں دکھ ہوتا ہے, ہمیں تکلیف ہوتی ہے. اللہ, علی اعلیٰ نے جس کو علی بنایا, علی بنا کے اس دنیا میں بھیجا, جس نے پوری زندگی اسلام کی نصرت میں صرف کر دی, وہ روزے سے ہے. رات کا وقت ہے, دستور تھا باری باری اپنے بچوں کے ہاں روزہ افطار فرماتے تھے. شب 19 رمضان, میرا مولا اپنی بیٹی جناب امیل ام کلثوم کے گھر مہمان تھے. وقت افطار آیا تو بیٹی نے افطار کے وقت نمک روٹی اور دودھ لا کے رکھا. بابا افطار فرمائیے. میرے مولا نے اپنی بیٹی کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد ارشاد فرمایا, اے میرے لال, کیا تم نے دیکھا ہے تمہارے باپ نے ایک مرتبہ دو نعمتوں کو استعمال کیا؟ اللہ, کیسا عادل تھا میرا حق, جس کے صدقے میں پوری کائنات خلق ہوئی, کے سامنے اللہ کی دو نعمتیں آئیں, تو اپنی بیٹی سے کہا, بیٹا کیا تم نے دیکھا ہے تمہارے باپ نے ایک وقت میں دو نعمتیں الہی کا استعمال کیا ہو؟ اے بیٹا, ایک کو اٹھا لو. جناب ام کلثوم چاہ رہی تھی کہ نمک کو سامنے سے ہٹا لیں, میرے مولا نے منع فرمایا, بیٹی نہیں, اسے رہنے دو, یہ دودھ کا پیالہ میرے سامنے سے ہٹا. بیٹا, یہ دودھ کا پیالہ میرے سامنے سے ہٹا لو. جناب ام کلثوم نے دودھ کا پیالہ ہٹایا, مولا نے افطار کیا, پھر عبادت میں مصروف ہو گئے. اب مقاتل کتاب میں ملتا ہے کہ میرا مولا بار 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 صحن خانہ میں آتا تھا, پھر پلٹ کے گھر میں جاتا تھا, بار بار صحن خانہ میں آتا تھا, پھر پلٹ کے گھر جاتا, گھر کے اندر داخل ہوتا تھا. ایک مرتبہ بیٹی نے ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کیا, بابا, بڑے بڑے مارکے آپ نے سر کیے, مگر ہم نے آپ کو کبھی پریشان نہیں دیکھا. اے بابا, کون سی مصیبت آنے والی ہے جو آپ اتنا مضطرب ہے؟ کہ میرے لال, کوئی مصیبت نہیں ہے, اللہ کی ملاقات کے لیے میں چہر ہوں. علی اپنے رب سے ملاقات کرنے کے لیے بے چین تھے, بار بار صحن خانہ میں, پھر گھر میں تشریف لے جاتے تھے. جزاکم ربکم, آوازیں بلند ہو گئیں, اللہ ان آوازوں پہ رحمت نازل فرمائے. میرا مولا گھر سے چلا, مجھے تفصیل نہیں عرض کرنا ہے, پوری تفصیل اپنی بیٹی سے بیان کیا. بیٹی نے دریافت کیا, بابا, اضطراب کی وجہ کیا ہے, آپ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ پوری تفصیل بتایا, پورے اشعار پڑھے تھے, مجھے تفصیل نہیں عرض کرنا ہے. ساری تفصیل جب بیان کر لیا, اور بیان کرنے کے بعد جب صبح ہونے والی تھی, ابھی رات کا کچھ حصہ باقی ہی تھا کہ گھر سے نکلنا چاہ رہے,
इधर घर से निकलना चाह रहे हैं, घर में जो बातें पली हुई थी आके दामन से लिपट गई। अल्लाह इंसानों को चाहे इनकी मारिफत हो या ना हो, अल्लाह की हर मखलूक को इनकी मारिफत थी, दामन से लिपट के गिरिया करने लगी, आका आज घर से ना चाहिए, जालिम घात लगाए बैठा है। मेरे मौला ने अपने बच्चों को मखातब किया, ए मेरे बच्चों देखो ये जानवर हैं जो दामन से लिपट के गिरिया कर रहे हैं, इन्हें तुमने पाल रखा है, जब तक खाना पीना दे सकना इन्हें खाना पीना देना, और अगर खाना पीना देना मयस्सर ना हो तो इन्हें आज़ाद कर देना। ये कह के आगे बढ़े, दरवाजे के पास आए, जंजीरे दर ने कमर में लिपट के गिरिया किया, ए आका आज मस्जिद तशरीफ ना ले जाइए, आज शमे मामत को बुझाने वाला एक शकी मस्जिद में मौजूद है, ए आका आज मस्जिद तशरीफ ना ले जाइए। मौला ने दामन को छुड़ाया, आज मेरे रब से मुलाकात करने का वक्त है, मेरे मौला ने मुझे हुक्म दिया था, मुझे मौला ने, मेरे आका ने, मेरे सैयद और सरदार ने मुझे बताया था, ए अली तुम्हारे सर पे जरबत लगेगी, तुम्हारी दाढ़ी तुम्हारे खून से खजाब हो जाए। जब मेरा मौला घर से तशरीफ ले गया तो जनाब उम्मे कुलसूम ने अपने बड़े भाई जनाब इमाम हसन को सारी दास्तान से मुत्तला किया। जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम घर से तशरीफ ले चले, पीछे पीछे आए, मस्जिद से पहले ही बाबा से मुलाकात हो गई। जब बाबा से मुलाकात हुई तो पूछा, बाबा अभी तो रात का कुछ हिस्सा बाकी है, आप घर से बाहर क्यों आ गए? कहा, बेटा मैं लेटा हुआ था, मेरी आंख लग गई थी, मैंने ख्वाब में देखा कि जिब्राइल को एक कुबैस पे नाजिल हुए, वहां से उन्हीं ने दो पत्थर उठा के काबे की दीव छत पे गए, और वहां जाने के बाद दो पत्थरों को आपस में टकराया, इस तरह से टकराया कि पत्थर रेजे रेजे हो गए, फिर तेज हवा चल, उस आवाज़ ने सारे संग्रेज़े को मक्के और मदीने में बिखेर दिया, मक्के मदीने का कोई घर ऐसा न था जिसमें संग्रेज़ा पहुंचा न हो। कहा, मेरे बाबा इस ख्वाब की ताबीर क्या है? कहा, ये बेटा इसकी ताबीर ये, तेरा बाबा आज शहीद किया जाए, तेरा बाबा आज मारा जाएगा, तेरा बाबा आज शहीद होगा, उसका गम मदीने और मक्के के हर घर में पहुंचेगा। ए बेटा तुम वापस चले जाओ। मौला मस्जिद में तशरीफ ले गए, आप तफसील से वाकिफ है, दो चार फिक्रे और खत्म दुआ। मस्जिद में तशरीफ ले जाने के बाद आपने अजान दी, मस्जिद में जितने लोग सो रहे थे सबको जगाया, जगाते जगाते उस मलून के पास भी पहुंचे। क्या मैं जानता हूं तो किस नियत से सोया है, मुझे पता है तुम किस गरज से यहाँ आए हो, लेकिन उठो, अल्लाह की इबादत का वक्त हो गया है, उठो उठो। मगर उसने ज़रा भी ध्यान नहीं दिया, मेरा मौला उठा के चला गया और जाने के बाद अपनी मुस्तहबी नमाजों में मसरूफ़ हो गया। मकातिल में मिलता है कि जब उस लईन ने देखा कि मेरा मौला नमाज में मसरूफ़ हो गया तो सतून के पीछे आया, सतून के पीछे आने के बाद इंतज़ार करने लगा कि अली जब अपना सर उठाए। अरे अजीजो, हमने दो ही शख्सियत को देखा है, एक मैदान करबला में जिसने सर को सज्दे में रखा तो उठाया न गया, एक अली जिन्होंने सर को उठाया तो सर पे जरबत लगी, सर पे जरबत लगी। अरे मैदान खंदक में अमर इब्ने अब्दाउद ने जो जरब लगाई थी वहीं पे दोबारा जरब लगी, जैसे ही जरब लगी मलाइका में तला तुम बरपा हुआ, जिब्राइल ने निदा बुलंद किया, वल्ला इन आदम अतिरकानुल हुदा अरकान हिदायत मुनादिम हो गए, अल्लाह कद कुतला अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन कत्ल कर दिए गए। बच्चे आए, आके देखा बाप खून में गलता है और फर्श से मस्जिद से खाक उठा उठा के अपने जख्म पे छिड़कता जा रहा है, और उसके जबान पे फिक्र है, फुस्तो में रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। मौला हसन आगे बढ़े, आगे बढ़ने के बाद पूछा, ए बाबा आपकी हालत किसने की है? कहा, बेटा जरा सा सब्र करो, जालिमा नहीं वाला है, जालिम को लोगों ने गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करने के बाद
ابن ملجم کو مولا کی خدمت میں پیش کیا، کس عالم میں لائے تھے؟ اس کے بازوؤں کو باندھا تھا، زور سے بازوؤں کو باندھا تھا۔ جب ابن ملجم مولا کے پاس آیا تھا تو اس کی زبانیں باہر نکلی ہوئی تھیں، بازوؤں کو زور سے باندھا تھا۔ ایک مرتبہ مولا نے اپنے ظالم کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا، دیکھ نہیں رہے ہو یہ کتنا بیچارہ ہے، اس کے بازوؤں سے رسن کو کھول دو۔ میں ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کروں گا، اے آقا یہ ظالم ہے، اس کے ہاتھوں سے رسن کھلوا رہے، یہی کوفہ جس کوفے میں آپ کی بیٹیاں ہوگی، ہاتھ پسے گردن بندے ہوں گے، منادی کی میدان، علی و فاطمہ کی بیٹیاں جسے تماشا دیکھنا ہو دیکھ لے۔ پھر امام نے مخاطب کیا، بتاؤ میں تمہارا برا امام تھا جو تم نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا؟ اس کے بعد آپ نے وہ پیالہ منگوایا، جس پیالے کو ہٹوایا تھا اور کہا، دیکھو بہت پیاسا ہے، اسے دے دو، یہ پانی پی لے، یہ دودھ پی لے۔ پیاس سے ظالم کو دودھ کا پیالہ دے دیا، ظالم نے پیاسا پانی پی لیا۔ میں ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کروں گا، آقا یہی کوفہ ہے، آپ کی چھوٹی سی پوتی سکینہ ہے جو پیاس سے جابلم ہے، بار بار کہتی ہے کہ پیاس سے کلیجا پھٹا جا رہا ہے، پیاس سے کلیجا پھٹا جا رہا ہے۔ ہاں زادارو، میرے مولا کے سر پہ ضربت لگی تھی، ضربت اتنی کاری تھی کہ میرا مولا تڑپ رہا تھا۔ بس دو جملے اور ختم ہوا۔ اگر مظلوم کربلا کے بڑے فرزند امام حسن کے 72 کلیجے کے ٹکڑے تش میں نہ گرتے تو ہمیں پتہ نہ چل پاتا کہ زہر سے ہونے والی شاد کتنی دردناک ہوتی ہے۔ ارے اس میں زہر تو بہت کم تھا، مگر جس تلوار سے میرے مولا کے سر پہ ضربت لگائی گئی، مہینے تک زہر میں بجھایا گیا تھا، ایک قطرہ انسانیت کو ختم کرنے کے لیے کافی تھا۔ ہائے میرے مولا کے سر پہ ضربت لگی، مولا تڑپتے رہے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروردگار باقی البیت طاہر سلام اور اس مختصر سے ملک قبول فرما لے، معبود باقی البیت طاہر سلام جملہ مومنین جان مال عزت آبرو کے حفاظت فرما۔ پروردگار باقی البیت طاہر سلام ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے اس ولی کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں۔ پروردگار باقی البیت طاہر سلام اتباط عالیہ کی حفاظت فرما۔ معبود باقی البیت طاہر سلام مراج اعظام کے سائے کو تادیر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ۔ معبود باقی البیت طاہر سلام متقم خون شہداء کربلا کو جلد جلد بھیج دے، میں توفیق عطا فرما کہ اپنے اعمال کو اس قابل بنا سکیں کہ امام کے غلام و شمار ہوں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔